جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من هنين کی جنگ میں شکست ہوئی صحابہ بھاگے ابتدا میں شکست ہوئی ایک صحابی دوڑ رہے تھے ان کا پاؤں نبی کے پاؤں پر آ گیا اور جوتا وہ جنگ والا تو آپ کو ایک دم تکلیف ہوئی آپ کے ہاتھ میں چھڑی تھی اب نہیں ماری اوجع تھا نہیں ارے یہ کیا کیا تو نے میرا پیر ہی مسل کے رکھ دیا مجھے اتنا درد ہوا ہے لیکن وہ بھاگ رہے تھے لیکن ان کے کانوں میں آواز پڑ گئی کہ میرے نبی کہہ رہے ہیں اوجع تھا نہیں ارے تو انہوں نے مجھے دکھ دیا کہنے لگے میرا تو سینہ کٹ گیا اب میں انتظار میں تھا کہ اب وہی آئے گی میری ہلاکت کا اعلان لے کر لہذا دن گزر گیا رات آ گئی مجھے نیند نہیں آئی میں جاگتا رہا اور صبح کا انتظار کر رہا تھا کہ اب جبریل آئیں گے اور میری ہلاکت کا پیغام لائیں گے کہ میں نے دو جہان کے سردار کو دکھ پہنچایا فجر کی نماز کے بعد اعلان ہوا جس کا پاؤں نبی کے پاؤں پر آیا تھا وہ دربار رسالت میں حاضر ہو کہ اب میرا کلیجہ کٹ گیا میں نے کہا بس ہو گیا کام میرا آ گیا کوئی اللہ کا عذاب میرے لیے کہ میں کام پتہ درتا پہنچا تو آپ مجھے دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا میرے دوست کل میں نے آپ کو چھڑی ماری تھی میں آپ سے معافی چاہتا ہوں چھڑی کہاں ماری تھی لوہے کی زرہ لوہے اب تو میں نے ایسے چھوٹی مارو کوئی پتہ نہیں لگے گا کیونکہ چھڑی تو باریک سی ہوتی اور انہوں نے لوہا پہنا ہوا تھا کہ کل میں نے آپ کو چھڑی ماری تھی معافی چاہتا ہوں اور اس کے بدلے یہ 60 اونٹنیاں آپ کو تحفہ دیتا ہوں آپ قبول بھی فرمائیں اور معاف بھی فرمائیں یہ میرے نبی کے اخلاق تھے جسے معاف کرنا نہیں آتا وہ کبھی عزت نہیں پا سکے جو بدلہ لینا اپنی بڑائی سمجھتا ہو وہ لٹ پٹ جانے کی سوا کچھ نہ اس کے ہاتھ میں آئے معاف کرنا میرے اللہ کی صفت اللہ سے بڑا کون ہے معاف کرنا میرے نبی کی صفت ان سے بڑا کون ہے اور میرے نبی نے فرمایا صبر کر کے معاف کر کے سہ جانا عزت میں کمی آئے تو میرے کو لا کے لے لو اللہ اکبر اللہ اللہ